अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीब तलबा तालिबात, मैं आपकी मौलमा नाज़िया अय्यूब और ये जूम क्लास का क्लास 8 का इस्लामियात का लेक्चर नंबर 3 है। डियर स्टूडेंट्स, हमने लास्ट लेक्चर्स में हमने सूरह अनफाल का आगाज़ किया था और सूरह अनफाल में हमने जो उसमें मजमूई जायज़ा भी पढ़ा गया था, यानी उसका तारुफ करवाया गया था। इसके अलावा इसके पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको कॉपी मेकिंग का तरीका भी बताया था कि आपको किस तरह कॉपी मेकिंग करनी है। इसके अलावा मैंने आपको अबारात का तर्जुमा जो है वो बताया था कि उसको आपको तर्जुमा याद भी करना है और उसे अपने कॉपी पे तहरीर भी करना है। ठीक है, इसका हम छोटा सा इआदा ले लेते हैं, इआदा करते हैं और फिर उसके बाद हम आगे अपना काम इस लेक्चर का शुरू करेंगे। तो आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये आपकी इस्लामियात की दरसी किताब है और लास्ट लेक्चर में ये सूरह अनफाल का मैंने इस तरह मजमूई जायजा आपको तारुफ के तौर पे बताया था कि आप वो तारुफ लिखेंगे। इसमें नाम, शुमार, आयत कलमात, शान नज़ूल और ज़माने नज़ूल की हेडिंग के साथ काम करेंगे। अहम वाक़यात और तालीमात अगर आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। और ऊपर लिखते हैं सूरह अनफाल का तारुफ, आप यहाँ से भी गाइडलाइन ले सकते हैं। सूरह अनफाल के मानी माल गनीमत वो माल जो मुसलमान कुफार से जंग में फतह की सूरत में हासिल करते हैं, वो माल गनीमत कहलाता है। कुरानी तरतीब के लिहाज से 8वां नंबर है सूरत का, 9वें और 10वें पारे में मौजूद है। इस सूरह मुबारका के 1075 कलमात, 75 आयात और 10 रुकू। ये सूरह मुबारका सन 2 हिजरी ग़ज़वा बदर के बाद मदीना मुनव्वरा में नाज़िल हुई, जबकि इसका शान नुज़ूल ये ग़ज़वा बदर के इस सूरह मुबारका में ग़ज़वा बदर के हालात और वाक़यात बयान किए गए। इसके साथ अहले ईमान कुफ़ार और के लिए हदायत, अहकामात और वईदें बयान की गई। कॉपी मेकिंग का तरीका एक दफ़ा हम जरा रिपीट करते हैं। सबसे पहले इंडेक्स में आप पहला पेज बनाएंगे, इसमें आप अपना मेरा तारुफ के नाम से इस तरह अपना ये पेज बनाएंगे तारुफ का। उसके बाद आगाज़ बयान मिकात अव्वल का टाइटल पेज करेंगे। उसके बाद आप निसाब बयान मिकात अव्वल का इस तरह हेडिंग देकर छोड़ देंगे। जब फिजिकल क्लासेस होंगी, आपको आउटलाइन दी जाएगी तो आप यहाँ पर वो आउटलाइन पेस्ट कर दीजिएगा। नेक्स्ट में आप सूरह अनफाल का टाइटल पेज बनाएंगे और टाइटल पेज बनाने के बाद मैं आपको ये काम तरीका बता चुकी हूँ, रिपीट कर रही हूँ। सूरह अनफाल का टाइटल पेज बनाइए और मेरा सूरह अनफाल का तारुफ तहरीर कीजिएगा। उसके बाद आप दोबारा सूरह अनफाल का तारुफ, इस साल सूरह अनफाल का टाइटल पेज और इसके नीचे आप अबारात व तर्जुमा की हेडिंग दें और आप अपना काम इस तरह करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जिस तरह मैंने पिछले लेक्चर्स में काम समझाया था, आप ये हदायत के मुताबिक किया होगा। ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको काम बताया था कि आपको काम इस तरह करना है। इसी तरह सूरह अनफाल की प्रेजेंटेशन देखिए, प्रेजेंटेशन पे फोकस कीजिएगा। इसी तरह नीट एंड क्लीन काम होना चाहिए। कट मार्कर से आपको हेडिंग्स देनी है जिस तरह लिखी हुई है, आप अच्छे से अच्छा काम कीजिए, खूबसूरत काम कीजिए। और इसी तरह जो आपको आज के लेक्चर में भी काम दिया जाएगा, पूरा गुज़िश्ता काम की तरह आपको वही काम करना है। मैं यकीन करती हूँ कि गुज़िश्ता लेक्चर का आयदा कंप्लीट हुआ, मुकम्मल हुआ, उसमें आपने जो मैंने आपको दिया, आपको काम समझाया, आप उसी तरीके से कर रहे होंगे। अब आते हैं हम मौजूदा लेक्चर में। पिछले लेक्चर से हमने 1 था 11 अबारात का काम हम वजाहत पे आपको करवा चुकी हूँ। आगे हम बढ़ते हैं। अबारत नंबर 12 से 17 की वजाहत, मुख्तसर वजाहत इस लेक्चर में दी जाएगी। और साथ ही आपको क्या करना होगा कि 1 से 8 तक आपने पिछले लेक्चर में, गुज़िश्ता लेक्चर में 1 से 8 आपने अबारात का तर्जुमा लिखा। अब आपने 9 से 17 तक का तर्जुमा लिखना है। कहाँ से लिखना है? 9 से लेकर 17 तक का तर्जुमा आपने आगे से ही शुरू कर देना है, जहाँ तक आपने 1 से 8 तक किया था। ठीक है, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप काम के हवाले से आपको समझ आ चुका होगा। तो आगाज करते हैं, अपनी अबारात पढ़ते हैं, उनका तर्जुमा पढ़ते हैं और मुख्तसर वजाहत। अबारत नंबर 12 है, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अन्ता फ़ीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून। तर्जुमा है, और खुदा ऐसा ना था कि जब तक तुम उनमें थे उन्हें अजाब देता, और ऐसा था कि वह बख्शिश मांगे और उन्हें अजाब दे। बच्चों, ये अबारत सूरह अनफाल की आयत 33 पर मुश्तमिल है और इसमें अल्लाह ताला ने कुफार के अजाब के मुतालबे का जवाब देते हुए इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला के कायदे और ज़ाब्ते के खिलाफ है कि जिस कौम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अल्लाह के महबूब जिस कौम में मौजूद हों,
اللہ تعالیٰ اس قوم میں عذاب دے. اور اس قوم کے اندر اس کے علاوہ دوسری وجہ یہ تھی جو اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے کہ اس قوم میں کچھ لوگ ایسے تھے جو اس قوم میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں اور اپنی خطاؤں پر ندامت کرتے ہوئے توبہ اور استغفار کرنے والے تھے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ بخشش مانگنے والوں کو عذاب دیتا؟ یہی وجہ تھی، یہ دو صورتیں تھیں، یہ دو وجوہات تھی کہ کفار کے مطالبے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل نہیں کیا. 13 عبارت نمبر 13 ہے ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا الى جهنم يحشرون. ترجمہ ہے جو لوگ کافر ہیں اپنا مال خرچ کرتے ہیں کہ لوگوں کو خدا کے راستے سے روکیں، سو ابھی اور خرچ کریں گے مگر آخر خرچ کرنا ان کے لیے موجب افسوس ہوگا، یعنی افسوس کی وجہ بنے گا اور وہ مغلوب ہو جائیں گے اور کافر لوگ دوزخ کی طرف ہانکے جائیں گے. بیٹا یہ سورہ عبارت سورہ انفال کی آیت 36 سے ماخوذ ہے. اس سورہ مبارکہ میں عبارت میں اللہ تبارک تعالیٰ یہ وضاحت فرماتے ہیں کہ کفار دین اسلام کو روکنے کے لیے لوگوں پر احسان کر کے ان کی مدد کر کے انہیں دین اسلام میں داخل ہونے سے روکتے ہیں، لیکن ان کا اللہ راستے سے روکنے کے لیے جو خرچ کیے جانے والی مال اور دولت ہے ان کے لیے یعنی کفار کے لیے دنیا میں ہی پشیمانی کا باعث بنا دے گا، اور جو کفار ہیں وہ اپنے ہی مال و دولت سے محروم بھی ہو جائیں گے اور اپنا مال خرچ نہ کر پائیں گے. عبارت نمبر 14 وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ فَإِنِ انتهوا فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. ترجمہ ہے اور ان لوگوں سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ یعنی کفر کا فساد باقی نہ رہے اور دین سب خدا کا ہی ہو جائے، اور اگر باز آ جائیں تو خدا ان کے کاموں کو دیکھ رہا ہے. بیٹا یہاں یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 39 سے لی گئی ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کفار پر غلبے تک جنگ جاری رکھنے کا حکم دے رہا ہے. یہاں غلبے سے مراد یہ ہے کہ جو جنگ ہے اس وقت تک جاری رکھی جائے جب تک کہ کفر کا فساد ختم نہ ہو جائے، یعنی جب تک وہ اسلام قبول نہ کر لیں یا جب تک وہ شکست نہ حاصل کر لیں یا وہ جزیہ دینے پر آمادہ نہ ہو جائیں، اس وقت تک مسلمانوں کو کفار کے خلاف جنگ جاری رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ اگر وہ باز آ جائیں تو اللہ تعالیٰ ان کے کاموں کو دیکھ رہا ہے، وہ ہر حال میں ان سے واقف ہے. آگے ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. ترجمہ مومنوں جب کفار کی کسی جماعت سے تمہارا مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور خدا کو بہت یاد تاکہ مراد حاصل کر سکو. یہ آیت سورہ انفال کی 45 آیت سے لی گئی ہے اور اس میں کفار سے مقابلے کی صورت میں برتنے والے دو بنیادی اصولوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. پہلا یہ کفار کے مقابلے میں ایک تو ثابت قدم رہنا ہے، بزدلی نہیں ظاہر کرنی، جم کر ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے، اسی میں مسلمانوں کی کامیابی ہے. اس کے علاوہ کثرت سے جب مقابلہ ہو، ایک تو ڈٹ کر مقابلہ کیا، دوسرا کثرت سے ذکر الہی یعنی زیادہ سے زیادہ اللہ سے اپنی کامیابی اور نصرت اور دشمن کی شکست کی دعا مانگتے رہے کیونکہ اللہ ہی مددگار ہے اور فتح دینے والا ہے. وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِیحُکُم وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِینَ. ترجمہ ہے اور خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر چلو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو کہ ایسا کرو گے تو تم بزدل ہو جاؤ گے اور تمہارا اقبال جاتا رہے گا، اور صبر سے کام لو کہ خدا صبر کرنے والوں کا مددگار ہے. اس آیت مبارکہ میں بنیادی باتوں کا حکم دیا گیا ہے. پہلی یہ بات ہے کہ اللہ
اور اللہ کے رسول خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، یعنی ان کے حکم پر چلو. پہلے تو یہ تعلیم دی گئی. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ آپس میں جھگڑا نہ کرو، اتفاق اور اتحاد سے رہو، آپس کے یعنی تعلقات درست رکھو. اگر ایسا نہیں کرو گے بصورت دیگر، اگر تم آپس میں پیار محبت سے نہیں رہو گے، جھگڑا کرو گے بصورت دیگر عدم اتفاق کی وجہ سے، یعنی اتفاق نہ ہونے کی وجہ سے تمہیں بزدلی آ جائے گی، ٹھیک ہے، اور تمہاری ساکھ عزت خراب ہو جائے گی. اقبال کا مطلب ہوتا ہے عزت، خوش نصیبی، اور تمہاری ساکھ خراب ہو جائے گی. اور ہر حال میں اچھا صبر کرو، اور کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کی مدد کرتا ہے. ان اللہ مع الصابرین، یعنی اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطراء ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. ترجمہ اس کا ہے، اور ان لوگوں جیسے نہ ہونا جو اتراتے ہوئے یعنی حق کا مقابلہ کرنے کے لیے اور لوگوں کو دکھانے کے لیے گھروں سے نکل آئے اور لوگوں کو خدا کی راہ سے روکتے ہیں، اور جو اعمال یہ کرتے ہیں خدا ان پر احاطہ کیے ہوئے ہیں. بیٹا اس آیت کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ اس میں جو اشارہ کیا گیا ہے وہ کفار مکہ کے لشکر کی طرف ہے، جو غزوہ بدر میں ایک بڑی تعداد میں موجود تھا، جو اپنی کثرت تعداد، اسلحہ کی فراوانی پر فخر کرتے ہوئے بڑی شان و شوکت سے میدان جنگ کی طرف گھروں سے روانہ ہوئے تھے. تو اللہ تعالیٰ کو غرور و تکبر سخت ناپسند ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنے ماننے والوں کو کفار کی نقل کرنے اور غرور و تکبر اور دکھاوا کرنے سے منع فرما دیا ہے، اور عاجزی اور انکساری کرنے اور اللہ پر توکل کرنے کا حکم دیا ہے. اس لیکچر میں ہم نے عبارات نمبر 12 تا 17 تک کی ہم نے عبارات پڑھی، ان کا ترجمہ پڑھا اور ان کی مختصر سی وضاحت پڑھی. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو اس کی وضاحت سمجھ میں آ چکی ہوگی. آپ کو عبارات 9 سے لے کر 17 تک اپنے جرنل میں عربی اور اس کا ترجمہ تحریر کرنا ہے اور اسے یاد بھی کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں ہم اپنی 23 عبارات مکمل کریں گے. جو باقی ماندہ ہماری عبارات ہیں انشاءاللہ اگلے لیکچر میں مکمل کر لیں گے. اس طرح آپ کی سورہ انفال کی 23 عبارات جو ہیں مکمل ہو جائیں گی. میں امید کرتی ہوں جب ہماری عبارات مکمل ہوں گی تو آپ ان کو یاد بھی کر چکی ہوں گی اور ان کا کام بھی مکمل ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو حافظ و ناصر، آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. اللہ حافظ.